حشر کے روز کھلے گا کیا ہے شبیر کا غم مثل کوثر تو ہے خدا نے مثل کوثر تو ہے خدا نے اتارے آنسو کربلا کو ہے یہ مقصد کربلا کو ہے یہ نکھارے آنسو جو بہتے ہیں ہمارے
بہائے ہیں لوگوں ہائے سجاد نے سفر میں جو بہائے ہیں لوگوں ہائے سجاد نے سفر میں وہ حق و باطل کے کر گئے کو باطل کے کئی گئے ہیں نتارے آنسو تاجیل میں تو دیر اب نہ مولا مہدی کرو تاجیل میں تو دیر اب نہ مولا مہدی ہر آزادار کا ہے تم کو ہر آزادار کا ہے تم کو پکارے آنسو خلد کچھ بھی نہیں ہے یاسر تو ہے اذن کے خلد کچھ بھی نہیں ہے یاسر تو ہے اذن کے خلد سے بھی ہیں یہ تمہارے خلد سے بھی ہیں یہ تمہارے نیارے آنسو جو بہتے ہیں ہمارے